مثل که یتیم رحجو کرده من اپنے والد کو نہیں دیکھا. شیخ جب آپ نے منہج سلف صالحین کے راستے کا اس کا انتخاب کیا تو کن کن مسائل کا آپ کو سامنا کرنا پڑا؟ پانچ مناظر ایسے ہوئے, باقی ویسے مناظر تو بہت ہوئے لیکن کوئی حاضر نہیں ہوا. شیخ تصانیف کا آپ نے آغاز کب کیا؟ اور ایک پٹھان اور سو پنجابی, اگر یہ ایک ٹھیک ہو جائے نا اس کو یوں سمجھو کہ وہ سو پنجابی ٹھیک ہو گئے. شیخ مدارس میں جو موجودہ حالت ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے مدارس میں خاص کر دینی مدارس میں پڑھاتے ہیں بے شک, کھانا پینا دیتے ہیں بے شک, لیکن اخلاقی پہلو کا خیال نہیں رکھتے ہیں.